अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाम नहाद मुसलमान उलमा आजकल अजीब कशमकश और परेशानी में मुब्तला हैं। अहमदिया मुस्लिम जमात की जानिब से कुरान मजीद, सही अहादीस, आसार नीज़ अक़वाल बुज़ुर्गान की रोशनी में जब ये दलाइल पेश किए गए जाते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने जिस्म के साथ चौथे आसमान पर ज़िंदा मौजूद नहीं हैं बल्कि दीगर अंबिया कराम की तरह वफ़ात पा चुके हैं, तो इन दलाइल से आजिज़ आकर वो अपनी मनगढ़ंत तफासीर, ख़ुद साख्ता दलाइल पेश करते हैं और किसी तरह इस मौजू से जान बचाते हैं। अजीब दो रुखी है। एक तरफ ये उलमाए कराम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबिय्यीन यानी आखिरी नबी तस्लीम करते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बाब नबूवत को हर तरह से बंद मानते हैं। दूसरी तरफ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को 2000 साल से चौथे आसमान पर ज़िंदा तसव्वुर करते हैं। नीज़ उनके दोबारा उम्मत मुहम्मदिया में नाजिल होने का अकीदा भी साथ साथ रखते हैं। जब इन नाम नहाद उलमा से दरियाफ़्त किया जाए कि कुरान मजीद तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में वाज़े रंग में ऐलान कर रहा है कि वह रसूलन इला बनी इसराईला, सूरह आले इमरान आयत 50, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ़ बनी इसराइल के रसूल हैं, तो आप किस बुनियाद पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दोबारा उम्मत मुस्लिमा में नाजिल होना तस्लीम करते हैं? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले के रसूल हैं। उन्हें तो कुरान व सुन्नत का इल्म ही नहीं है। जब उन्हें कुरान व सुन्नत का इल्म ही नहीं तो वो इस पर अमल कैसे करेंगे? ये है वो सवाल जिसका जवाब देना इंतहाई मुश्किल और परेशानी का सबब बना हुआ है। मुसलमान नाम नहाद उलमा आवाम को धोखा देने और अपनी जान बचाने के लिए ये कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कुरान मजीद का इल्म पहले से दिया हुआ है और कुरान मजीद की सूरत आले इमरान आयत 49 का सहारा लेते हैं। कुरान मजीद की इस आयत में अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ फ़रमाता है व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता वत तौराता वल इंजील, सूरत आले इमरान आयत 49। इस आयत से नाम नहाद उलमा ये ख़याल पेश करते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने किताब, हिकमत, तौरात और इंजील 4 चीज़ें दी हैं और किताब से मुराद कुरान मजीद की तालीम है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला आसमान से नाजिल होने के बाद सिखाएगा। आइए इस बातिल ख़याल का जायज़ा कुरान व हदीस की रोशनी में लें। इसका पहला जवाब तो ये है कि कुरान मजीद में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ अल किताब से सिर्फ़ कुरान मजीद ही इस्तदलाल करना दुरुस्त नहीं है, क्योंकि कुरान मजीद में अल किताब का लफ्ज़ कई अंबिया कराम की कुतुब के लिए इस्तेमाल किया गया है। क्या सब जगह अल किताब से नाम नहाद उलमाए कराम कुरान मजीद ही मुराद लेंगे? अगर ये मेयार दुरुस्त तसव्वुर किया जाए तो इन आयात के क्या मायने होंगे? अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ फ़रमाता है वलक़द आतैना मूसल किताबा लअल्लहुम यहतदून अल मोमिनून आयत 50, और यकीनन हमने मूसा को किताब अता की थी ताकि वो हिदायत पाएँ। यहाँ किताब से मुराद कुरान मजीद है या तौरात? दूसरा जवाब ये है कि कुरान मजीद के मुताले से मालूम होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तौरात की पैरवी करने वाले नबी थे और अलग से साहिब शरीयत नबी नहीं थे। चुनांचे अल्लाह ताला कुरान मजीद में बयान फरमाता है वलक़द आतैना मूसल हुदा व औरसना बनी इसराईल अल किताबा, सूरत अल मोमिनून आयत 54। और यकीनन हमने
موسیٰ کو ہدایت عطا کی اور بنی اسرائیل کو کتاب کا وارث بنایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل سے تھے، لہٰذا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تورات کے وارث تھے اور اس سے ہدایت پاتے تھے۔ قرآن مجید نے اس مضمون کو دوبارہ کھول کھول کر بیان فرمایا ہے کہ دیکھو، شک نہ کرنا، غلط معنی نہ کرنا، غلط استدلال نہ کرنا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام رسولاً الی بنی اسرائیل تھے، بنی اسرائیل کی طرف مبعوث ہوئے اور تورات سے ہدایت پاتے تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ، سورہ السجدہ آیت 24۔ اور یقیناً ہم نے موسیٰ کو بھی کتاب عطا کی اور اس کو ہم نے بنی اسرائیل کے لیے ہدایت بنایا تھا۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کا رسول قرار دے رہا ہے اور اعلان فرما رہا ہے کہ رسولاً الی بنی اسرائیل، کہ آپ بنی اسرائیل کے رسول تھے۔ اللہ تعالیٰ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تورات کی پیروی کرنے والا بیان فرما رہا ہے، لیکن نام نہاد علماء عیسیٰ علیہ السلام کی حیات ثابت کرنے کے لیے کتاب سے مراد قرآنی علوم مراد لیتے ہیں۔ فَاعْتَبِرُوا یا اولی الابصار۔ تیسرا جواب اس کا یہ ہے کہ ان نام نہاد مولویوں کے جو معنی ہیں، دیگر مسلمان علماء ہی خود ان کی تردید کرتے ہیں کہ یہ درست معنی نہیں ہیں۔ چنانچہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب قرآن مجید کی اپنی تفسیر بیان القرآن میں سورہ آل عمران آیت 49، یعنی یہی آیت جو ابھی میں نے اس سے پہلے پڑھی، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ یہاں پر 4 چیزوں کا ذکر آیا ہے جن کی اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ السلام کو تعلیم دی، کتاب اور حکمت اور تورات اور انجیل۔ ان 4 چیزوں کے مابین جو 3 واو آئے ہیں، ان میں سے 2 واو عطف ہیں جبکہ درمیانی واو تفسیر ہے۔ اس طرح آیت کا مفہوم یہ ہوگا کہ اللہ ان کو سکھائے گا کتاب اور حکمت، یعنی تورات اور انجیل، اس لیے کہ تورات میں صرف احکام تھے، حکمت نہیں تھی، اور انجیل میں صرف حکمت ہے، احکام نہیں ہے۔ یہی وہ نقطہ ہے جس کو سمجھ لینے سے یہ گتھی حل ہوتی ہے اور اسے سمجھے بغیر لوگوں کے ذہنوں میں الجھنیں باقی رہتی ہیں۔ آخری جواب جو میں کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ سارا اعتراض ہی بنائے فاسد علی الفاسد ہے، یعنی بنیاد ہی غلط ہے تو اس پر تیار عمارت کیسے درست ہو سکتی ہے؟ اصل بات تو یہ ہے کہ قرآن مجید کی روشنی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر زندہ گئے ہی نہیں، تو زندہ واپس کیسے آئیں گے اور تعلیم کیسے حاصل کریں گے؟ قرآن مجید نے 1-2 نہیں بلکہ 30 مقامات پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کا واضح دلائل کے ساتھ اعلان کیا ہے۔ پس اس پہلو سے مسلمانوں کو چاہیے کہ صدق دل سے غور کریں۔ بانی جماعت احمدیہ سیدنا حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی مسیح موعود و مہدی موعود علیہ السلام نے 25 مئی 1908 کو قبل از عصر اسی مضمون پر زور دیتے ہوئے پرشوقت اور پرجلال انداز میں فرمایا، تم عیسیٰ کو مرنے دو کہ اس میں اسلام کی حیات ہے، ایسا ہی عیسیٰ موسوی کی بجائے عیسیٰ محمدی کو آنے دو کہ اس میں اسلام کی عظمت ہے۔ ملفوظات جلد پنجم صفحہ 694 ایڈیشن 1988۔ اسی طرح فرمایا، یاد رکھو کہ کوئی آسمان سے نہیں اترے گا، ہمارے سب مخالف جو اب زندہ موجود ہیں وہ تمام مریں گے اور کوئی ان میں سے عیسیٰ بن مریم کو آسمان سے اترتے نہیں دیکھے گا، اور پھر ان کی اولاد جو باقی رہے گی وہ بھی مرے گی، ان میں سے بھی کوئی آدمی عیسیٰ بن مریم کو آسمان سے اترتے نہیں دیکھے گا، اور پھر اولاد کی اولاد مرے گی اور وہ بھی مریم کے بیٹے کو آسمان سے اترتے نہیں دیکھیں گے۔ تب خدا ان کے دلوں میں گھبراہٹ ڈالے گا کہ زمانہ صلیب کے غلبہ کا بھی گزر گیا اور دنیا دوسرے رنگ میں آ گئی،
مگر مریم کا بیٹا عیسیٰ علیہ السلام اب تک آسمان سے نہ اترا، تب دانشمند یک دفعہ اس عقیدہ سے بیزار ہو جائیں گے، اور ابھی تیسری صدی آج کے دن سے پوری نہیں ہوگی کہ عیسیٰ علیہ السلام کے انتظار کرنے والے کیا مسلمان اور کیا عیسائی سخت نومید اور بدظن ہو کر اس جھوٹے عقیدہ کو چھوڑیں گے، اور دنیا میں ایک ہی مذہب ہوگا اور ایک ہی پیشوا۔ میں تو ایک تخم ریزی کرنے آیا ہوں، میرے ہاتھ سے وہ تخم بویا گیا اور اب وہ بڑھے گا اور پھولے گا، اور کوئی نہیں جو اس کو روک سکے۔ تذکرۃ الشہادتین، روحانی خزائن، جلد 20۔ اللہ تعالیٰ مسلمان علماء کو عقل و ہدایت دے کہ وہ اپنے آنے والے مسیح موت کو تسلیم کرنے والے بنے اور اس کا انکار کرنے والے نہ بنے۔ جزاکم اللہ۔